अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं काशिफ रफीक। आप देख रहे हैं प्रोग्राम हर जाविये से। नवाज शरीफ साहब ने आज अपनी पार्टी के लोगों से खिताब किया और बेसिकली तो वो जो सारी महफिल थी, सारी मीटिंग थी, उसका मकसद और मतमा नज़र तो ये था सेंट्रल वर्किंग कमेटी का कि जो पार्टी की सदारत है वो ग्रेजुअली चेंज हो रही है। आज शहबाज शरीफ साहब को कायम मकाम सदर का ओहदा बहरहाल अभी तक दिया गया है, लेकिन 28 मई को जो है वो पार्टी के नए सदर का इंतखाब किया जाएगा और मुमकिन तौर पर नवाज शरीफ साहब 28 मई को यौम तकबीर वाले दिन जो है वो पार्टी के नए सदर बन जाएंगे। नवाज शरीफ साहब ने आज जो गुफ्तगू की वो गुफ्तगू बड़ी मानी खेज थी। उन्होंने कहा कि साकिब निसार साहब की एक ऑडियो उनके पास सेफ है, महफूज है, जिसमें उन्होंने कहा कि बानी तहरीक इंसाफ को लेके आना है। उन्होंने कहा कि सियासतदानों का एहतसाब होना चाहिए, इस बात से वो कन्विंस है, लेकिन दीगर का एहतसाब भी होना चाहिए, उन जजेस का भी एहतसाब होना चाहिए जिन्होंने फैसले दिए। आज की जो गुफ्तगू थी नवाज शरीफ साहब की वो बड़ी पर्टिनेंट गुफ्तगू थी और मैं ये समझता हूँ कि एहतसाब तो सबका होना चाहिए। ऐसा तो नहीं कि किसी को इंसाफ दे दिया जाए, किसी को ना दिया जाए और अपनी मर्जी का इंसाफ दिया जाए। जैसे कि माजी के हमने जो फैसले देखे, जुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब का फैसला हो, नवाज शरीफ साहब का फैसला हो, शहबाज शरीफ साहब का फैसला हो, जो इंसाफ हुए, जो फैसले हुए, फिर उनको बाद में अंडू कर दिया गया। क्या बैद है कि बानी तहरीक इंसाफ के खिलाफ जो केसेस चल रहे हैं, कहीं मुस्तकबिल दूर जाके ये फैसले सारे जो है ये भी अंडू हो जाएं और कहा जाए कि उस वक्त लवाजमात पूरे नहीं थे, चीज़ें ठीक नहीं थी। इस तरह का इंसाफ जो है वो एक तो सियासतदानों की पॉपुलैरिटी को गेन करवाता है, आगे बढ़ाता है। इसके हवाले से भी हम अपने पैनलिस्ट से गुफ्तगू करेंगे। इसके अलावा बानी तहरीक इंसाफ की जब ज़मानतें मंजूर होने लगती हैं तो ये तासुर मिलता है कि शायद उनके लिए कोई आसानी का मामला हो रहा है, लेकिन फिर ग्रेजुअली ऐसी चीज़ें सामने आती हैं कि पता लगता है कि उनके गिर्द शिकंजा ज़्यादा टाइट हो रहा है। अभी बानी तहरीक इंसाफ और उनकी अहलिया के ऊपर तोशाखाना का एक और केस बनने जा रहा है। जो नैब की रिपोर्ट हमारे सामने आई है उसमें मज़ीद घड़ियाँ, ज्वेलरी सेट, रोलेक्स घड़ियाँ और मज़ीद तहाइफ जो हैं वो लिए गए हैं। उसमें यह भी बताया गया कि किसके सामने वो तहाइफ लिए गए, उनकी वैल्यूएशन कैसे मैनेज की गई, वो तमाम की तमाम चीज़ें नैब की एक रिपोर्ट सामने आई है। और एक और केस जो है वो तोशाखाना का मुमकिन तौर पे वो बनने जा रहा है। उसकी क्या खदोखाल है, क्या हकीकत है, ये भी हम अपने पैनलिस्ट से डिस्कस करेंगे। इसके अलावा एक बड़ा शोर था, हमने भी रिपोर्ट किया, आपने भी सुना होगा कि गंदम स्कैंडल हो गया, इतने अरबों रुपए की चोरी हो गई, 3 दिन में रिपोर्ट तैयार कर ली जाए, 2.5 हफ्ते हो गए रिपोर्ट तैयार, अगर हो गई तो मंजर आम पे नहीं आई। मैं समझता हूं कि वज़ीर आज़म पाकिस्तान को वो रिपोर्ट सामने लानी चाहिए। अगर उसमें कोई ताकतवर, कोई कमज़ोर, कोई भी उसमें शामिल है तो उसको सामने आना चाहिए, सज़ा और जज़ा का फैसला होना चाहिए। और अगर नहीं है तो जिन शख्सियात की किरदार कुशी की गई उनकी भी कंपलसेशन होनी चाहिए। इसके अलावा तहरीक इंसाफ के अंदर जो इख्तलाफात हैं वो शिद्दत इख्तियार कर गए हैं। तहरीक इंसाफ वैसे ही इंतशार का शिकार रहती है, इख्तलाफात का शिकार रहती है, लेकिन अब तो शिबली फराज जो है वो हदफ पे हैं और तमाम पार्टी ये समझती है कि जितनी तहरीक इंसाफ के अंदर चीज़ें हो रही हैं, ख़राबी हो रही है, वो शिबली फराज की वजह से हो रही है। वो शिकवे उन्होंने आज बानी तहरीक इंसाफ से किए। इन तमाम मौज़ूआत का आज अहाता करेंगे और आज के प्रोग्राम में करेंगे। नाज़रीन, प्रोग्राम का बाकायदा आगाज करेंगे एक ब्रेक के बाद। हमारे साथ ये मिलते हैं। वेलकम बैक नाज़रीन, गुफ्तगू शुरू करने से पहले अपने मेहमानों का आपसे तारुफ करवाता चलो। लाल चंद मल्ली साहब तहरीक इंसाफ को रिप्रेजेंट कर रहे हैं, हमारे साथ शरीक गुफ्तगू हैं। राना अरशद साहब मुस्लिम लीग नून को रिप्रेजेंट कर रहे हैं, हमारे साथ शरीक गुफ्तगू हैं। अब्दुल्ला हमीद गुल साहब चेयरमैन तहरीक नौजवानान पाकिस्तान, हमारे साथ शरीक गुफ्तगू हैं। मैं लाल चंद मल्ली साहब आपकी तरफ आऊँगा। नवाज शरीफ साहब ने आज गुफ्तगू की अपनी सेंट्रल वर्किंग कमेटी से और उसके इजलास में उन्होंने कहा कि साकिब निसार साहब की एक ऑडियो उनके पास महफूज है जिसमें यह कहा गया कि बानी तहरीक इंसाफ को लाना है। बात उनका मैं ये समझता हूँ मुतालबा जायज़ है कि जिन जजेस ने फैसले किए उस वक़्त और वो फैसले सारे अंडू हो गए और पता ये लगा कि वो फैसले एक पसंद नापसंद की बुनियाद पे किए गए थे, एहतसाब तो उनका भी होना चाहिए। सिर्फ सियासतदान का ही एहतसाब क्यों? ना ब्यूरोक्रेट का होता है, ना जजेस का होता है, ना किसी और का होता है। क्या कहिएगा सर मल्ली साहब? जी बिल्कुल काशिफ भाई, आपने ठीक फरमाया। ये पाकिस्तान तहरीक जब इमरान खान को हटाया तो उसके बाद सबसे पहला उन्होंने जो काम किया वो अपने 1100 अरब की चोरी के मुकदमात जो थे उनको खत्म करने के लिए नेब का जो ऑर्डिनेंस है उसको अमेंड किया और उसको लेके पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और इमरान खान साहब जो है सुप्रीम कोर्ट गए, जिसने उनको कालअदम करार दिया। लेकिन हुकूमत फिर गई है कि नहीं, ये जो 1100 अरब चोरी की जो मुकदमात है ये खत्म होना चाहिए और इस हवाले से वो फिर से कोर्ट में है और वो उसकी हेयरिंग चल रही है, जिसमें खान साहब 2 दिन पहले खुद भी अपीयर हुए सुप्रीम कोर्ट के हुक्म पर।
تو اکاؤنٹیبلٹی سب کی ہونا چاہیے، اور یہی وجہ ہے. اور یہی دیکھیں آج جو نواز شریف صاحب نے خطاب کیا، اس پورے خطاب میں وہ یہ بتاتے رہے پوری قوم کو کہ بھائی میرے ساتھ ظلم ہوا، مجھے بار بار ہٹایا گیا. پھر انہوں نے حملہ جو ہے عدلیہ پہ کیا ہے. انہوں نے ان پہ نہیں کیا، ان کا نام بالکل نہیں لیا جنہوں نے ان کو ہٹایا. اور اس کے بعد انہوں نے یہ کہا کہ مجھ سے جو ہے زبردستی باہر بھیج دیا گیا. تو یہ دیکھیں یہ، اور یہ بھی کہا کہ میں جھوٹ نہیں بولتا، تو یہ صاف صاف جھوٹ ہے. ان کو کسی نے زبردستی باہر نہیں بھیجا تھا. وہ ایک ڈیل کے تحت باہر گئے تھے، جس کا بعد میں وہ ایگریمنٹ بھی سامنے آئے. نواز لیگ کے کارکن یہاں پہ مارے کھاتے رہے، ڈکٹیٹر سے وہ لڑتے رہے، لیکن وہ خود پاکستان واپس نہیں آئے. تو ان کو نام لینا چاہیے تھے ان کے، جنہوں نے ان کو حکومت سے الگ کیا کے ساتھ سمجھتے ہیں زیادتی ہوئی. تو ان کا انہوں نے کوئی بھی نام بالکل نہیں لیا. اس کے بعد یہ کہ اب بھی وہ جب سے آئے ہیں، انہوں نے جب یہ ایک سلوگن دیا تھا، مجھے کیوں نکالا، مجھے کیوں نکالا، پھر جیل گئے، پھر پلیٹلیٹس کا جھوٹا بہانہ بنا کر وہ لندن بھی چلے گئے. اور جب واپس آئے ہیں تو پی ڈی ایم کی حکومت ہے، شہباز شریف ان کے بھائی ہیں. تو انہوں نے کوئی جوڈیشل کمیشن کیوں نہیں بٹھایا؟ یہ باتیں کہ ہم دھرنے کے تحقیقات کرائیں گے، ہم یہ تحقیقات کرائیں گے، ہم وہ تحقیقات کرائیں گے، لیکن آج تک ان کی جو ہے وہ بلاول بھٹو نے کہا تھا کانپے ٹانگتی ہیں. تو یہ کوئی تحقیقات کرانے کے لیے تیار نہیں ہے، صرف الزامات لگاتے ہیں جس میں کوئی سچائی نہیں ہے. ابھی وہ سمجھتے ہیں کہ ان کے ساتھ زیادتی ہوئی تھی، تو وہ بالکل ان کا حق ہے کہ جوڈیشل کمیشن بنائے جو اس کو اینالائز کرے کہ ان کے ساتھ کب اور کس طرح کی زیادتی ہوئی. انہوں نے عوام سے بھی شکوہ کیا ہے آپ کہ بھائی آپ میرے لیے باہر نہیں نکلے. تو نواز شریف صاحب عوام تب نکلتی جب آپ رسیدیں دیتے. یہ تو آپ کی پارٹی کی ناکامی تھی کہ عوام باہر نہ نکل سکی. آج بھی آپ جو ہے ان لندن میں جو آپ کے ایون فیلڈ کے فلیٹس ہیں، ان کی رسیدیں آپ عوام کو دینے کے لیے تیار نہیں ہیں. آج بھی آپ عوام کو یہ گائیڈ کرتے ہیں کہ آپ ایک ہی کیس تھا بیٹے سے تنخواہ نہ لینے کا. ایسا ہرگز نہیں ہے. پھر آپ نے جسٹس صدیقی کا بھی ذکر کیا، اور وہی جو ہے جسٹس صدیقی جو کہہ رہا ہے وہ آج اسلام آباد ہائی کورٹ کے ججز کہہ رہے ہیں. آپ نے وہ تو ذکر نہیں کیا کہ وہاں پہ ایگزیکٹو کی مداخلت ہو رہی ہے. آج لاہور ہائی کورٹ دیکھ رہا ہے، آج پشاور ہائی کورٹ دیکھ رہا ہے، آج ساری کہہ رہی ہے، کو دھمکیاں دی رہی ہے، تھرو پراکسیز ان کو دھمکیاں مل رہی ہیں، ان کو خوفزدہ کرنے جی کی ٹھیک کوشش سر. کی جا رہی ہے. تو یہ ساری ان کی تکلیف سے یہ ساری چیزیں غائب تھی. صرف میری بیٹی، میرا بھائی، اس کے علاوہ تو تکلیف کچھ تھا ہی نہیں. سر آپ کا پوائنٹ آ گیا. رانا ارشد صاحب، سر میں خود بطور جرنلسٹ میں نے وہ کور کیا، اور مجھے اعتراض تھا کہ جس وقت ایک جج صاحب کے چیمبر سے، یعنی کہ رجسٹرار کے چیمبر سے جب ایک جی آئی ٹی بنوائی گئی پیناما کیس میں، اور وزیر اعظم صاحب اس وقت کے نواز شریف صاحب ان کی صاحبزادی پیش ہوتی رہی، مجھے اس بات پہ اعتراض تھا. میں یہ سمجھتا ہوں کہ ججز کا احتساب ہونا چاہیے، بالخصوص ان ججز کا جو سزائیں دیتے ہیں جس سے سیاستدانوں کی، بیوروکریٹس کی، صحافیوں کی، کسی کی بھی عزت نفس مجروح ہوتی ہے. سر نواز شریف صاحب جو احتساب کی بار بار بات کر رہے ہیں، جب وہ نام لیتے ہیں تو پھر آپ کی جماعت ہی بھاگتی ہے کہ نہیں میاں صاحب آپ نے نام نہیں لینے. جب لندن سے آنے سے پہلے بھی کچھ شخصیات کے انہوں نے نام لیے تھے. تو سر جب آپ کھل کے سٹینڈز نہیں لیں گے تو پھر احتساب کا مطالبہ تو ایسے مذائقہ خیز بات لگتی ہے. رانا صاحب. جی بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمدللہ رب العالمین. میں سمجھتا ہوں کاشف رفیق صاحب آپ بڑی فہم و فراست رکھتے ہیں، آپ کا پورا پینل، اور عبداللہ امیر گول صاحب. اور میں یہ عرض کرنا چاہتا ہوں کہ جو نواز شریف صاحب نے بات کی ہے، اگر اس میں کوئی غلط بات ہے تو وہ آپ بھی پوائنٹ آؤٹ کر سکتے ہیں، اور وہ آنریبل ریٹائرڈ ججز یا ریٹائرڈ دیگر ڈپارٹمنٹ کے آفیسر بھی پوائنٹ آؤٹ کر سکتے ہیں. بات تو یہ کی گئی ہے کہ 12 اکتوبر 99 کو کیا ہوا. اس کے بعد آپ دیکھیں کہ پھر 2013 6 جون کو نواز شریف صاحب عہدے لیتے ہیں، اور جو نواز شریف صاحب نے بات کی، بالکل بینگ اے پولیٹیکل ورکر وہ میں بھی بات اس چیز کو انڈوز کرتا ہوں کہ جب ہماری پنجاب اور مرکز میں گورنمنٹ بنتی ہے تو مولانا فضل الرحمان صاحب نے ضد کی تھی کہ خیبر پختونخوا میں وہ گورنمنٹ بنائے، لیکن نواز شریف صاحب نے کہا کہ نہیں، سنگل
मेजॉरिटी जो है वो पीटीआई को है, तो उनको बनानी चाहिए। बल्कि आब्दिर कार्ड 1-2 मेंबर भी हमने दिए थे, ये भी बात हम रिकॉर्ड पे और साबित कर सकेंगे। लेकिन क्या होता है कि वो साल भी नहीं गुजरता और अगस्त के अवाइल में ही 2014 में फिर लंदन में मीटिंग होती है, वहां पर नियाजी साहब, परवेज इलाही साहब, मौलाना साहब मीटिंग करते हैं और फिर नवाज शरीफ साहब ने नाम लिया, आपने भी सुना होगा, पाशा साहब भी तशरीफ लेके जाते हैं, वहां पर एक एजेंडा तय होता है। मैं अर्ज ये करना चाहता हूं, नवाज शरीफ साहब की जात को छोड़ें, हमारी जातों को छोड़ें, लेकिन जिस एक्ट से पाकिस्तान की आवाम, पाकिस्तान की तरक्की को धचका लगा है, उस पर जरूर गौर फरमानी चाहिए। हमने तो सजाएं भी भुगती, जेलें भी भुगती, सब कुछ किया, और 2017 में किस तरीके के साथ जस्टिस खोसा साहब ने असद उमर साहब या चंद लोगों को कहा था कि आप एहतजाज ना करें, हमारे पास आए। मैं समझता हूं तमाम जजेस हमारे लिए काबिल एहतराम, लेकिन जजेस का काम है फैसले करना, पार्टी बनना नहीं। उनको किसी भी पार्टी के साथ प्यार मोहब्बत नहीं होना चाहिए, उनको पाकिस्तान के साथ, पाकिस्तान के आइन के साथ, पाकिस्तान के अदारों के पैरामीटर्स के साथ मोहब्बत होनी चाहिए और उनके फैसलों से झलक आनी चाहिए इंसाफ की। वो ऑनरेबल मअज़्ज़ज़ जज एजाजुल अहसन साहब जो अब शायद रिजाइन कर गए हैं, अगर वो निगरान जज थे तो फिर हर सियासतदान और हर केस में निगरान जज लगने चाहिए थे। जब सुप्रीम कोर्ट के ऑनरेबल जज को आप निगरान लगा देंगे तो मुत्तहद अदालत क्या करेगी? काशिफ भाई, आपका आइन क्या कहता है? डिस्ट्रिक्ट सेशन जज, सिविल जज, एडिशनल सेशन जज, उसके बाद हाई कोर्ट, आईसीए और सुप्रीम कोर्ट के पैरामीटर्स हैं, आपके आइन ने उनको अख्तियार दिए हैं। मैं तो बीइंग अ पॉलिटिकल वर्कर, मैं आज सीडब्ल्यूसी की मीटिंग में मौजूद था, जैसा कारकुन मैं अक्टूबर 99 से सीडब्ल्यूसी का मेंबर हूं, आज मैं वहां पर मौजूद था। तो नवाज शरीफ ने सब कुछ तो बुलाए ताक रखते हुए आज जो मुल्क के हालात हैं आप देखें। बिल्कुल ठीक। 2017 में क्या था, 2016 में आइए मैं आपको खैर बात कह दिया था, और 2017 में क्या था कि बेटे से तनख्वाह ना लेने के जुर्म में निकालना है। तो मेरे भाई जी ठीक, राणा साहब आपका पॉइंट आ गया के जुर्म में निकाला। नवाज शरीफ उनको पसंद नहीं थे तो 24 करोड़ आवाम के पाकिस्तान को दिवालिया। बिल्कुल ठीक सर, आपका पॉइंट आ गया सर, आपका पॉइंट आ गया सर, आपका पॉइंट आ गया सर। साहब ने बात की, वो भी मैं समझता हूं किसी के साथ गलत झूठे मुकदमात नहीं बढ़ने चाहिए, लेकिन इंसाफ बिल्कुल ठीक, बिल्कुल अच्छी बात, बिल्कुल ठीक है सर, आपको पॉइंट आ गया सर, आपको पॉइंट आ गया। राणा साहब आपको पॉइंट आ गया। मैं जरा अब्दुल्ला हमीद गुल साहब को ऐड कर लूं गुफ्तगू में, मैं फिर आपके पास आता हूं। राणा साहब मैं फिर आता हूं आपके पास। मैं फिर जो है वो कहते हैं कि मोटर बाइक्स पर ये वन व्हीलर करेंगे, ये फलां कॉलेज के बाहर जाएंगे, और ये बहाना अपनाकर रोक देना, मैं समझता हूं कि ये नहीं होना चाहिए। गरीब के राणा साहब आपका पॉइंट आ गया सर, आपका पॉइंट आ गया सर। मैं जरा अब्दुल्ला हमीद गुल साहब की तरफ, मैं अब्दुल्ला हमीद गुल साहब को ऐड कर लूं सर, आपका पॉइंट आ गया। अब्दुल्ला हमीद गुल साहब सर ये फरमाइएगा कि नवाज शरीफ साहब ने कहा कि साकिब निसार साहब की वो ऑडियो महफूज है जिसमें कहा गया कि बानी तहरीक इंसाफ को लाना है। सवाल ये है कि क्या जजेस फैसले दे के अपना एक्ट करके रिटायर्ड हो जाएं तो क्या उनको कोई पूछने वाला नहीं है? और उन लोगों को कैसे इंसाफ मिलेगा जिनके साथ सजाएं दी गई, बाद में कहा गया कि वो चीजें अंडू हो गई, जैसे जुल्फकार अली भुट्टो साहब का केस है सर। ये तो जरदारी साहब थे, उनकी पीछे एक फॉलोइंग थी, मजबूत थी, तो उनको 40-44 साल बाद इंसाफ मिल गया। या नवाज शरीफ साहब कम बैक कर गए। आम इंसान तो बेचारा कर ही नहीं सकता होगा जो हालात हैं इंसाफ के मिलने के। क्या कहिएगा सर? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लॉ एंड कमीशन रिपोर्ट जो है, जो लॉ एंड जस्टिस कमीशन रिपोर्ट 2024, उसके मुताबिक 22,60,000 केस जो हैं वो इल्तवा का शिकार हैं। 10 साल के अंदर औसतन एक केस जो है वो भुगता जाता है। 82% केस जो हैं वो लोअर जुडिशरी में और 18% केस जो हैं वो हायर जुडिशरी के अंदर रुल गए हैं। लोगों का सत्यानाश होके रह गया है।
اب مسئلہ یہ ہے کہ ہمارے دیکھیں سوال اٹھانا، جیسے ابھی ہمارے دونوں معزز شرکاء نے سوال اٹھائے، میں سمجھتا ہوں رانا صاحب نے بھی بطور پولیٹیکل ورکر بالکل صحیح سوالات اٹھائے ہیں، لیکن مسئلہ یہاں یہ ہے کہ آپ نے شروع میں بیانیے میں ایک بات کہی کہ جی اگر جو ہے وہ سیاستدان کریں تو ان کو سزا ملتی ہے، بالکل درست بات آپ نے کہی ہے۔ آپ نے کہا کہ کیا بیوروکریسی کے اندر کسی کو سزا ملی تو نظر نہیں آتا، کیا جو ہے وہ جج صاحبان کو سزا ملی تو وہ بھی نظر نہیں آتا، لیکن ایک چوتھا حلقہ ہے جس کے متعلق مفروضہ تو یہ ہے کہ جی ان کو سزا نہیں ملتی۔ میں آپ کو بتاتا ہوں کہ فوج میں سزا نہیں ملتی، کیا راحیل شریف صاحب نے 4 جرنیلوں کو حاضر سروس ان کو گھر نہیں بھیج دیا تھا؟ ان کے ساتھ سے سپاہی کا نام بھی ختم کر دیا تھا، جرنیل تو بہت دور کی بات ہے، ان کی تمام تنخواہ، ان کے تمام مراد، ان کے تمام جو کوئی ان کو فوج کی طرف سے جو میڈل یا اس کے ساتھ کوئی لوازمات تھے، پلاٹ وغیرہ، وہ سب ختم کر دیے گئے، ان کا گھر ختم کر دیا گیا۔ پھر باجوہ صاحب کے دور میں کیا نہیں ہوا؟ پھانسی تک کی سزا ہوئی اور عمر قید تک کی سزا ہوئی، اور ابھی نہیں ہوا؟ کیا ابھی جو حالیہ ایک لیفٹیننٹ جنرل کو اور 17 سینئر آفیسرز کو جو ہے وہ نکال دیا گیا، کیا ایسا نہیں ہوا؟ تو یہاں سزا ملتی ہے، یہ کاشف صاحب بڑا ضروری ہے جاننا۔ اب انہوں نے بات کی، ہمارے پہلے گیسٹ نے، انہوں نے کہا کہ جناب وہ پلیٹلیٹس جو ہے وہ کم ہو گئے تھے، اس کا بہانہ بنا کے جھوٹ بول کے چلے گئے۔ بالکل اگر یہ بات ان کی بات مان لی جائے، میں کسی کا نمائندہ نہیں ہوں لیکن میں خدا لگتی بات کروں گا، اگر وہ جھوٹ بولا گیا تھا تو پھر کیا اس کے اندر عمران خان صاحب کے جو ڈاکٹر تھے اور ڈاکٹر یاسمین راشد جنہوں نے اس کے اوپر مہر ثبت کی تھی اور کہا تھا کہ ہاں یہ ایسا ہے، تو پھر وہ بھی جھوٹ میں شامل ہوئے، ان کو بھی پکڑنا چاہیے۔ دوسری بات یہ ہے کہ جہاں تک یہ کہا گیا کہ جی فلانا یہ ہو گیا، ملک چھوڑ کے چلے گئے، یہ کر دیا وہ کر دیا، بھائی بات یہاں یہ نہیں ہو رہی، بات یہاں یہ ہو رہی ہے کہ ہم نے موجودہ نظام میں اگر کوئی شکم موجود ہیں عدلیہ کے اندر تو کیا جوڈیشل ریفارمز کرنا کوئی غلط بات ہے؟ اگر حکومت وقت مشکل معاملات کے اوپر سر جوڑ کے بیٹھ سکتی ہے، آپ کا چینل جب پرابلم آتی ہے تو آپ کا چینل سر جوڑ کے بیٹھ کے ایک سٹریٹجی بناتا ہے، اسی طریقے سے جب فوج کے اندر ہوتا ہے تو کور کمانڈر فارمیشن کمانڈر کانفرنس ہوتی ہے اور تمام لوگ سینئر افسران بیٹھ کے اس کا حل نکالتے ہیں۔ لیکن جی اگر سر، جوڈیشری کے معاملات ہو رہے ہیں تو کیا جوڈیشری کے اوپر ہم اگر بات کریں، اور اس سے کیا ہو رہا ہے؟ نتیجہ یہ ہو رہا ہے کہ عوام پاکستان میں جو عدم اعتماد ہے وہ بغاوت کی طرف لے کے جا رہا ہے۔ قانون جو انصاف کے جو ایوان ہیں ان کے متعلق عدم اعتماد جی ہو جی رہا ہے۔ کیوں ہو رہا ہے؟ یہ ہے جی سر، بہت خطرناک بات۔ اور پھر سر آخری بات ایک اس میں، سر آخری سر بات اجازت سے آپ کی، مجھے اتنا افسوس ہے یہ بات کہتے ہوئے کہ ہم ایک مسلمان ملک میں رہتے ہیں اور اس کے اندر اگر ہم 2 ججوں کی مثال دیتے ہیں جن کو ہم واقعی جج مانتے ہیں، ایک ہے جسٹس بھگوان داس اور دوسرے ہیں جسٹس کارنیلیس، دونوں غیر مسلم ہیں۔ مجھے بتائیں کہ کون سا ہمارا مسلمان جو جج ہے جس کو ہم کہیں کہ جناب یہ ایک پختہ مثال ہے؟ جی ٹھیک، بہت بالکل ویلڈ بات ہے آپ کی عبداللہ گل صاحب۔ تیمور تالپور صاحب پیپلز پارٹی کو ریپرزینٹ کرنے انہوں نے بھی ہمیں جوائن کیا۔ تیمور صاحب، سر آپ کے سامنے بھی یہی بات رکھوں گا، نواز شریف صاحب کہتے ہیں کہ سیاستدانوں کو تو آپ احتساب کر رہے ہیں، ٹھیک ہے کیجئے، لیکن دیگر کا بھی حساب ہونا چاہیے۔ جب ہم دیگر کے حساب کی بات کرتے ہیں کہ لمبی لسٹ ہے، میں عبداللہ گل صاحب کی ایفرٹ کو اپریشیٹ کرتا ہوں کہ انہوں نے بتایا کہ کس طریقے سے فوج کے اندر بھی احتساب ہو رہا ہے، ہر چیز ہو رہا ہے۔ انفارچونیٹلی شاید ہم ان کو فلیش نہیں کر رہے، لوگوں کو بتا نہیں رہے، ڈیبیٹ نہیں کر رہے تاکہ لوگوں کے اندر ایک ڈیٹرنس قائم ہو۔ سر آپ بھی اس بات سے اتفاق کرتے ہیں کہ احتساب سب کا ہونا چاہیے؟ لیکن یہ تو بڑا ہماری جو ڈیموکریٹک والی کانسٹیٹیوشن بنی والی کانسٹیٹیوشن بھی یہ کہتی ہے کہ آل مین آر ایکول فرام واٹ ایور واکس آف لائف۔ ہم سیاستدان ہوں، ہم بزنس مین ہوں، ہم جج ہوں، ہم فوجی ہوں، ہم پولیس والے ہوں، تو آپ کو دیکھا تو سب کو برابری کی نظر سے نا، اس کے ساتھ میں اتفاق کرتا ہوں۔ بٹ میں سمجھتا ہوں کہ آج کل جو حالات چل رہے ہیں اس میں زیادہ ہمیں اسپارک نہیں کرانا چاہیے، ہمیں اپنے انسٹیٹیوشنس کی عزت کرنی چاہیے، ہمیں اپنے انسٹیٹیوشنس کو بالکل برابری سے لے کے چلنا چاہیے، اور احتساب بھی ہر کسی کا ہونا چاہیے۔ ہر ماحول کو ٹھنڈے رکھتے ہیں، یہ ماحول خراب ہونا ہمارے کسی بھی طرح کے فائدے میں نہیں ہے۔ ہمارے جتنے بھی ادارے ہیں ان سب کو اپنی اپنی لمٹ کے اندر رہنا چاہیے، اپنی لمٹ کے اندر کام کرنا چاہیے۔ کسی اور کی اسپیس پہ قبضہ کرنا میں سمجھتا ہوں کہ نقصان دہ ہے ہمارے ملک کو۔
تو اگر ہر کوئی اپنے ایمبٹ کے اندر ہے تو ایسے ایشوز آئیں نہ جو آج کل چل رہے ہیں. جی ٹھیک بالکل آپ کی بات درست ہے. ناظرین بریک کا ٹائم ہوا ہے, بریک سے جب واپس آئیں گے تو پھر گفتگو کریں گے کہ بانی تحریک انصاف کی ایک طرف تو ضمانتیں ہو رہی ہیں اور ایسے لگتا ہے کہ جیسے معاملات بہتری کی طرف جا رہے ہیں, اسپیکولیشنز ہیں شہر اقتدار میں, اور ابھی آج نیب کی ایک رپورٹ سامنے آئی ہے جس میں یہ بتایا گیا کہ دیگر جو تحائف ہیں وہ بھی لیے گئے ہیں, اس میں جیولری سیٹ ہے, گھڑی ہیں, اس کے اوپر ایک نیا کیس بننے جا رہا ہے. اس کے اوپر اپنے پینلسٹ کی رائے لیں گے کہ کیا بانی تحریک انصاف کے خلاف گھیرا مزید تنگ ہو رہا ہے یا ان کو کوئی ریلیکسیشن یا ریلیف کا معاملہ بھی ہو سکتا ہے. ہمارے ساتھ رہیے, ملتے ہیں بریک کے بعد. ویلکم بیک ناظرین. لال چند ملی صاحب, سر تحریک انصاف کے بانی جو ہیں ان کے اور بشرا بی بی کے خلاف توشہ خانہ کا ایک اور کیس جو ہے وہ اس کی تیاری مکمل کر لی گئی ہے. اس میں بہت ساری گھڑیاں ہیں, جیولری سیٹ ہیں, مزید تحائف ہیں. اس میں یہ بھی کہا گیا جو رپورٹ سامنے آئی ہے اس رپورٹ میں کہ وہ جو تخمینہ لگانے والا ماہر تھا وہ بندہ اتنا تجربہ کار نہیں تھا اور اس کی صحیح ویلیویشن نہیں کی گئی. اور پھر ٹیرین کا کیس بھی جو ہے وہ بھی دوبارہ اس کا تشکیل دے دیا گیا ہے بینچ, اور اس کی بھی سماعت دوبارہ شروع ہوگی. تو کیا بانی تحریک انصاف کے کو ریلیف ملتا نظر نہیں آ رہا؟ کیا آپ پر امید ہے سر لال چند ملی صاحب؟ کاشف بھائی دیکھیں, بات یہ ہے کہ عمران خان صاحب پر کوئی 200 کے قریب مقدمات بنائے گئے اور یہ واحد سیاستدان ہے پاکستان کی تاریخ کا جس پر اتنے زیادہ تعداد میں جھوٹے مقدمات قائم ہوئے. توشہ خانہ میں 2 پہلے کیسز جو ہیں وہ ہو چکے ہیں اور وہ کیسز ہیں وہ 1 کروڑ روپے کی چوری کا کیس تھا یا 1 کروڑ روپے کی چوری کا الزام لگایا, اور اس کے آڑ میں یہ حکمران جو ہیں انہوں نے 400 ارب گندم سے لوٹ لی ہے. پاکستان کے کسان جو ہے سڑک کسان کی منہ کی روٹی چھین لی گئی, لیکن کیونکہ ان کو عوام کو ایک طرف لگائے رکھنا ہے اس لیے ایک سے ایک جھوٹے مقدمات یہ قائم کیے جا رہے ہیں. اب وہی مقدمات ایک ہی کیس ہے اس کے تیسرا یا چوتھا مقدمہ یہ بنانے جا رہے ہیں جو غیر قانونی ہے اور کسی بھی صورت میں وہ کامیاب نہیں ہو سکتے. اب ٹیرین وائٹ کا کیس آپ دیکھ لیں, ٹیرین کے لیے پہلے بھی ایک بینچ بنا, 3 رکنی وہ بینچ تھا. اس کے 2 ججز نے اس سے کہا کہ یہ کیس مینٹینیبل نہیں ہے اور انہوں نے اپنا فیصلہ جو ہے وہ ویب سائٹ پر اپلوڈ کر دیا تھا, لہذا وہ کیس مسترد ہو چکا تھا. لیکن کیونکہ جو ایگزیکٹو کی مداخلت ہے وہ ابھی تک جاری ہے اور وہی کیس جو مسترد ہو چکا تھا ان مینٹینیبلٹی کے گراؤنڈ پہ اس کو دوبارہ لگائے جانے کی کوشش کی جا رہی ہے. اور یہ 6 ججز نے یہ لکھا ہے, یہ جو 6 ججز کا لیٹر ہے جس میں سپریم کورٹ پہ سنوائی ہو رہی ہے, اس میں یہ لکھا گیا ہے کہ بھئی اس طرح جو ایک کیس تھا اس کو عمران خان کو امپلیکیٹ کرنے کے لیے ہم پر سخت دباؤ آیا. تو یہ جوڈیشری پر دباؤ ڈال کر جو ہے وہ یہ سارا کرنا چاہ رہے ہیں, لیکن ایک بہت ری ایشورنس تو یہ ہے کہ جوڈیشری جو ہے پاکستان کی وہ اس کھڑی بالکل رانا صاحب میں آپ کی طرف آتا ہوں سر, وہ بغاوت کر رہی ہے اس مداخلت کے خلاف اور غیر آئینی جو یہ اقدامات ہیں اس حکومت کے اس کے خلاف, اور انشاءاللہ یہ چاہے کچھ بھی کرے یہ مقدمات ملی صاحب آپ کو پوائنٹ آ گیا عمران خان جلد آزاد ہو. بالکل آپ کا پوائنٹ آ گیا. تیمور تالپور صاحب, سر آپ کی طرف آؤں گا. سر بانی تحریک انصاف کے اوپر ایک اور توشہ خانہ کیس کی تیاری کی جا رہی ہے, اس میں کف لنک ہیں, جیولری سیٹ ہیں, ہار ہیں, انگوٹھیاں ہیں, پین ہیں, گھڑیاں ہیں, اور اس کے علاوہ ایک ٹیرین کا کیس ہے وہ بھی کورٹ اس کا پروسیڈنگ شروع ہونے والی ہے. سر کیا دیکھ رہے ہیں, بانی تحریک انصاف کی مشکلات کم تو نہیں ہو رہی؟ میں سمجھتا ہوں بانی تحریک انصاف کی مشکلیں کم ہونے بھی نہیں چاہیے. اگر آپ نے اتنی چوریاں کی, اگر آپ نے اتنے ڈاکے ڈالے ہیں تو اس کی آپ کو سزا تو ملنی ہے. آپ نے اس ملک کے ساتھ بغاوت کی, اس کی سزا آپ کو ملنی ہے. آپ نے ایک طرف اربوں ڈالر کے فراڈ کیے اور اس کے ساتھ ساتھ آپ نے وہ جو کہتے ہیں نا جیب کترے والے کام بھی, ہم چوری کر لیے, توشہ خانہ سے نکال لیے, گھڑیاں چوری کر لی, پین چوری کر لیے. تو یہ تو بھی چھوٹی چھوٹی چیزیں, بڑی چیزیں کھلی ہیں اور بڑے بڑے کیسز ابھی تو سامنے آ رہے ہیں. وہ سارے کیسز بھی جو ہیں وہ کھلیں گے. تو ابھی تو گیم آن ہے, آئس برگ ہے.
टिप ऑफ द आइसबर्ग है, जो अभी तो पता नहीं क्या क्या मवाद हमें मिल रहा है, वो तो अभी केसेस बनेंगे इनके ऊपर, जो इन्होंने ज्यादतियां की हैं, जो इन्होंने चोरियां की हैं, जो इन्होंने भूमि के साथ ज्यादतियां की हैं, इनके इकोनॉमिक स्टैंडर्ड्स हैं, वो सारे अभी आ रहे हैं। तो अभी तो कोई मेरे ख्याल से रिलीफ तो कहीं से नहीं आ रहा। अगर रिलीफ आएगा अभी इन केसेस में भी इनको सपोर्ट करना भी तैयार पड़ेगा, तैयार हो रहे हैं। हमने कहा था ना कि फलाने की एसी निकाल दूंगा, फलाना मेरी बंदूक की नोक पर है, नया बंदूक की नोक पर जो आपने जो सारी जातियां आपने जरदारी साहब आपने अभी फिलहाल को है जिस चांद रात। जी ठीक, आपका पॉइंट। अब्दुल्ला हमीद गुल साहब, सर आपकी तरफ भी यही बात रखूंगा, ये कफलिंग, पेन, हार, घड़ियां, इतना बड़ा माल मुकदमा बना के, चीज़ें बना के, माल मुकदमा ही से कहेंगे, बहरहाल तोशा खाना का एक मुकदमा जो सा है वो बनने जा रहा है और फिर टेरियन वाला केस भी री ओपन होने जा रहा है। सवाल ये है कि जजेस वही हैं, अदालतें वही हैं जिन्होंने माजी बईद में नून लीग या काबरीन को सजाएं दी थी। उस वक्त ये ठीक थे, निज़ाम भी ठीक था। आज जब तहरीक इंसाफ के खिलाफ प्रोसीडिंग हो रही है तो इस पे एतराज़ है। सर आप क्या कहेंगे? देखिए, बड़ी सिंपल सी बात है। पहली बात यह है कि मेरे एक अजीज हैं, 2009 में वो उन्होंने एक पिटीशन सुप्रीम कोर्ट में दायर की और वो अभी तक एक्सेप्ट नहीं हुई, अभी तक इंतजार में है। तो इसी तरीके से जो मैंने आपसे मुकदमात का जिक्र किया 22,60,000, तो फिर जो पटिशनें खास तौर पे बानी चेयरमैन पीटीआई की जानिब से आती हैं, क्या वो मेरिट पे आ रही हैं? क्योंकि 22,60,000 के बाद 22,60,000 एक नंबर पे आई ना इनकी, तो फिर क्या उन लोगों को पहले मौका मिला? फिर अभी जो जेल वालों ने खत लिखा है कि हमें भी वही सहूलियत दी जाएं जो आप बानी चेयरमैन पीटीआई को दे रहे हैं, ये बात मैंने तो नहीं लिखी ना, जेल वालों ने लिखी। एक बेटी के लिए कितना ये जुल्म की बात है कि उसका नाम जो है वो अपने बाप के नाम को तरसती है कि उसके बाप का नाम साथ नहीं लगाया जाता, जबकि जो अमेरिका की अदालत है वो खुल के बात कर लेती है और वो बच्ची जो है वो जमाइमा गोल्डस्मिथ के घर में भी रह रही है। देखिए ना, लाल चंद साहब से सिर्फ एक सवाल है कि पाकिस्तानी मुआशरे में वो ऑन एयर टीवी के ऊपर बता दें कि या तो टेरियन जो है वो इमरान खान साहब की बेटी नहीं है, मान लेते हैं, और या फिर वो मान लें कि इमरान खान साहब की बेटी है, ताकि फिर कम से कम उसको कबूल तो करें। एक बात। दूसरी बात इसके अंदर जो आ जाती है, वो आपने घड़ियां, पेन और ये मामूली नहीं है, ये 1.5 अरब रुपए से ज्यादा की घड़ी है। ये दुनिया के अंदर वाहिद पीस था। मैं सिर्फ लालचंद साहब से एक सवाल पूछता हूं, ये घड़ी उन्होंने दुबई में बेची? जवाब है जनाब, बिल्कुल बेची। अगर वो दुबई में बेची, जो भी है उसकी कीमत सही लगाई नहीं लगाई, जो भी है 1 करोड़ लगाई, 10 करोड़ लगाई, बेची। जब बेची तो वो दुबई में बिकी। दुबई में बिकी तो क्या बैंक ट्रांजैक्शन के जरिए पैसा आया? अगर बैंक ट्रांजैक्शन का है तो फिर रसीद दिखा दे, और अगर रसीद नहीं है तो ये मनी लॉन्ड्रिंग हुई। और अगर एयरपोर्ट के जरिए फरागोगी जो है अपने खसूसी जहाज में वो लेके आई और इमिग्रेशन ने नहीं चेक किया तो अपना इन्फ्लुएंस इस्तेमाल किया। अभी बात मुकम्मल नहीं हुई। ये जो बाकी हैं 58 ऐसे तोहफे हैं जो नायाब हैं, 58 तोहफे जिनकी मालियत जो है वो तकरीबन अरबों में है, वो करोड़ों में नहीं है। अब उनके ऊपर केस नहीं बनेगा क्या? क्या नहीं बनना चाहिए? क्या ऐसा हकीकत नहीं है कि तोशा खाना के हवाले से जो बात आई, मसला यहाँ ये नहीं है, यहाँ जस्टिफिकेशन ये दी जा रही है कि जी अगर नवाज शरीफ साहब ने गाड़ी खरीद ली थी, गाड़ी ले ली, जरदारी साहब ने कोई वो, या यूसुफ रजा ने हार ले लिया, तो फिर मैं भी राइटफुल हूं कि मैंने भी ले लिया। यानी कि आप तो कहते थे कि ये दोनों बुरे और मैं अच्छा हूं, लेकिन अब तो आप तीनों एक ही हैं। बिल्कुल ठीक, आपको पॉइंट आ गया। राना अरशद साहब, सर आपकी तरफ आऊंगा। सर एक तो ये नया एक तोशा खाना का केस भी बनने जा रहा है और टेरियन वाला केस भी हाई कोर्ट में सुनवाई के लिए आ रहा है सामने, क्या कमेंट करेंगे सर? काशिफ भाई, मैं तो समझता हूं कि मैं खुद बाप हूं, बेटियां भी हैं, बेटे भी हैं, अल्हम्दुलिल्लाह। अगर उस बेटी खान साहब की है तो खान साहब को खुले दिल से एक्सेप्ट कर लेना चाहिए, और अगर नहीं है तो बिल्कुल जो अमेरिकन कोर्ट में डिस्कस हुआ वहां का जो फैसला सबके सामने है। और मैं समझता हूं हम पॉलिटिकल लोग हैं, गलतियां होती हैं, लेकिन एक गलती पर बांगे दोहल सीना तान के खड़ा हो जाना मौला जट स्टाइल,
تو میں سمجھتا ہوں یہ بہادری نہیں ہوتی. حقیقت کو تسلیم کر لینا بہادری ہوتی ہے. بھئی میں تو یہ کہتا ہوں کہ ہم نے تو نہیں کہا تھا خان صاحب کو کہ 25 جولائی 2018 کو RTM سسٹم کو بٹھا کر آئیں اور پھر خود قرم کسی سے پورا کرواتے تھے, اور پھر جو 10 اپریل 2022 کو جس طرح اسمبلی کو ڈسالو کیا گیا, قانون کی دھجیاں اڑائی گئیں, اور میں سمجھتا ہوں کہ آنریبل میرے لیے وہ تمام ادارے قابل احترام ہیں, اور بالخصوص میرے حلقے کا نرکانے سے میجر حسنین جو اللہ کو پیارا ہو گیا, اور وہ معصوم بیٹے جو بندوق کو نوک پر سامنے اور اپنے کاندھے پر رکھ کر دن رات پہرا دیتے ہیں. ہم سکون کی نیند سوتے ہیں, باتیں ہوتی ہیں, لیکن میر جعفر کہنا, میر صادق کہنا, چوکیدار کہنا, چور کہنا, یہ کہاں کی انسانیت ہے؟ اور یہ ایجنڈا تو مودی کا ہے جو یہ بیٹھ کر پورا کرتا. پھر اس نے وعدہ کیا تھا نیازی صاحب نے کہ 2 کروڑ نوجوانوں کو نوکریاں دوں گا, پھر ان کو 2.5 کروڑ کو بے روزگار کر دیا, پھر کہا 50 لاکھ گھر دوں گا. رانا صاحب یہ تو گھر جو ہے رانا صاحب سیاسی باتیں ہوتی ہیں, سیاسی وعدے ہوتے ہیں. نہیں کاشف بھائی نہیں, میں اگر اپنے حلقے کا ایم پی اے ہوں یا نمائندہ ہوں تو جو میں بات کرتا ہوں ہمیں پہرا دینا ہوتا ہے. ہم اللہ تعالیٰ کے ہاں بھی جواب دے ہیں. اور یہ عمران نیازی یہ القادر ٹرسٹ پہ 500 کنال آ جائے تو کوئی بات نہیں. یہ میں سمجھتا ہوں اب جو خیبر پختونخوا میں ہو رہا ہے جی ٹھیک ہو گیا. پیسے لے لیں. رانا صاحب ایک بریک پہ جانا ہے, واپس آ رہا ہوں سر. آدھا منٹ جی میں کہتا ہوں کہ 9 مئی سے بڑا سانحہ نہیں ہو سکتا جب جناح ہاؤس پر حملہ جو شہداء کی یادگاروں کو. بالکل ٹھیک. اصل کیسے کو میں جواب دینا چاہتا ہوں کہ جس نے رانا صاحب آپ کے پاس ہی واپس آؤں گا سر. بریک کی اجازت دے دیجئے سر. بریک بار بریک کا کہہ رہے ہیں سر, بار بریک کہہ رہے ہیں. ناظرین ایک بریک کا ٹائم ہوا ہے, واپس آئیں گے تو گندم سکینڈل پہ بات کریں. ہمارے ساتھ رہیے, ملتے ہیں بریک کے بعد. ویلکم بیک ناظرین. تیمور تالپور صاحب, سر آپ یہ فرمائیے گا کہ گندم کا ایک سکینڈل سامنے آیا, وزیر اعظم صاحب نے کہا کہ اس کی اتنی ارجنٹلی انہوں نے انکوائری کرائی, لیکن 2.5 ہفتے ہو گئے رپورٹ باہر نہیں آئی. رپورٹ دبا لی گئی ہے یا واقعی تحقیقات نہیں ہو رہی؟ بہرحال پیپلز پارٹی کو بھی کنسرن تو ہوں گے سر. دیکھیے جی, یہ جو سکینڈل تھا یہ چھوٹا موٹا سکینڈل نہیں تھا. اس سکینڈل کی وجہ سے پورے سندھ, پورے پنجاب, پورے پاکستان کی جو کاشتکار ہیں ان کے ساتھ جو زیادتی ہوئی ہے, جو ظلم ہوا ہے, وہ انتہا سے زیادہ ہے. اور جس طرح سے ان کو نقصان ہوا ہے, ان کے کراپ کی قیمت ایک سپورٹ پرائس دیتی ہے حکومت. وہ سپورٹ پرائس اس لیے دیتے ہیں تاکہ گندم لوگ زیادہ اگائیں, بجائے اس کے کہ وہ اور کراپس اگائیں, وہ گندم اگائیں. تو ہمارے آسرے پر, حکومت کے آسرے پر 4000 کے ریٹ پر انہوں نے گندم لگائی. اب جب گندم نکلی تو آج کہیں 2000 ہے, کہیں 2500 ہے ریٹ, کہیں 2800 ریٹ ہے. اس میں سے تو بیچارے جو فارمرز ہیں ان کے ایکسپینسز بھی کور نہیں ہوں گے, اور جب ایکسپینسز بھی کور نہیں ہوں گے گندم اس ریٹ میں جائے گی, اگلا کراپ کیسے لگائیں گے؟ تو یہ ایک میگا اسکینڈل ہے, اور جو ذمہ دار ہیں ان سے یہ وصولی کرنی چاہیے. انہیں غریب کا پیسہ کھایا ہے اور آپ کو ری ایمبرس کرنا ہوگا ان دا سینس کہ آپ یہ پیسہ واپس ان تک پہنچائیں. تو پاکستان پیپلز پارٹی کسی صورت جو ہے ان کو کسی قسم کی ریلیکسیشن نہیں دینے دیں گے, اور انشاءاللہ تعالی حساب کتاب ہوگا, اور جلد ہونا چاہیے. میرے خیال سے جلد سے جلد یہ رپورٹ سامنے آنی چاہیے تاکہ پتہ چلے ہمیں کہ کون کون اس میں ہے. جی ٹھیک. عبداللہ حمید گل صاحب, سر میرا تو مسئلہ یہ سمجھنے کی کوشش کر رہا ہوں کہ انکوائری بنتی ہے, شد و مت سے انکوائری بنتی ہے, پھر یکدم ٹھنڈی ہو جاتا ہے کہانی, کوئی رپورٹ باہر نہیں آتی, کوئی چیز باہر نہیں آتی. گندم سکینڈل دیکھ لیجئے, کسان بیچارے رول گئے, لیکن کوئی سمجھ نہیں آ رہی کہ رپورٹ باہر کیوں نہیں آ رہی. عبداللہ حمید گل صاحب. دیکھیں کاشف صاحب, میں نے تو اس پہ کالمز بھی لکھے ہیں اور میں نے اس کے اوپر بڑی تحقیقات کی ہیں. میں آپ کو بہت چھوٹا مختصر بتاتا ہوں. یہ ایک SHO لیول کی انکوائری ہے اور ایک دن میں مکمل ہو جائے گی. 22 اکتوبر 2023 کو نگران حکومت جو ہے فیصلہ کرتی ہے کہ انہوں نے جو ہے وہ گندم امپورٹ کرنی ہے. اوکے, 60 لاکھ ٹن گندم موجود تھی لیکن اس کے باوجود امپورٹ کرنی ہے. چلو کوئی بات نہیں, امپورٹ کر لیتے ہیں. یوکرین سے امپورٹ کرتے ہیں. یوکرین سے جہاز کو لگتا ہے ٹائم 24 دن وہ بندرگاہ پہ پہنچنے کے لیے پاکستان کی.
जहाज पहुंचता है 8 दिन के बाद कराची की बंदरगाह पे। कौन था जिसको पहले से पता था कि हुकूमत ये फैसला कर चुकी है, और उसने जहाज जो है वो इतने दिन पहले जो है वो 2 हफ्ते पहले उसने समुद्र में भेज दिया था, और ये पैसा को 1 बिलियन 300 अरब का नुकसान, $1 बिलियन वो जो पाकिस्तान जो इस टाइम पे डॉलर को तरस रहा और डॉलर का रेट उसकी वजह से बढ़ गया, वो हमें देनी पड़ गई। अब ये गंदम कौन सी? ये गंदम वो थी जो यूक्रेन ने भेजी यूएई, और यूएई की जो क्वालिटी कंट्रोल डिपार्टमेंट था उन्होंने रिजेक्ट कर दी और कहा कि ये फंगस लगी हुई गंदम है, यानी कि काबिले इस्तेमाल नहीं है। ये फंगस लगी हुई गंदम जो है पाकिस्तान को दी गई, हमने खरीदी अल्हम्दुलिल्लाह। जो निगरान हुकूमत थी उनके दौर में भी खेप आई बड़ी, और अब जो हुकूमत है उसके दौर में भी खेप आई। अब इसके अंदर अहम बात यह है कि छोटे छोटे लोगों को तो सजा मिल गई, उनको निकाल दिया। गंदम का यह आलम है कि इस टाइम पे 800 रुपया मुझे ऑफर हुई है कि जनाब आप बारदाना कहीं से अरेंज कर दें, 800 रुपया फी बोरी आपको जो है मुनाफा देंगे। खुदा का खौफ कर लें, ये हराम काम हो रहा है। 800 रुपए के पीछे जो है किसान रोल रहा है, क्योंकि उसकी गंदम जो है वो साहूकार के पास पड़ी है, उसके पास बोरी नहीं है जिसके अंदर वो गंदम बंद करते हैं। अभी एक और बात, अब इस गंदम के अगर आप हवाले से ये देख लें कि ये गंदम बेची किनको गई। जो पाकिस्तानी गंदम पड़ी हुई थी वो अपने मंजूर नजर को 3100 रुपए मन पे बेची गई, और जो थी गंदी गंदम नाकाबिले इस्तेमाल वो आपने 4300 रुपए मन के ऊपर जो है वो बेची। यानी कि जो ये घपला हुआ 1300 रुपए का फी मन का, वो कौन निजाम है? इसमें पूरी की पूरी निगरान हुकूमत जो है उसको उसके ऊपर चार्ज शीट बनता है, एंड दे मस्ट नॉट बी अलाउड टू जस्ट गो फ्रीली। इन्होंने पाकिस्तान के किसान के ऊपर, पाकिस्तान की अवाम पर और पाकिस्तान के मुस्तकबिल पे डाका मारा है। ये चोर है, इन लोगों को सजा मिलनी चाहिए। जी ठीक। राणा अरशद साहब, सर तुसी भी हल्के जांदे होगे, किसान पूछता होएगा भाई गंदम हमारी क्यों नहीं खरीदी जा रही, रिपोर्ट क्यों नहीं बाहर आ रही? सर काशिर रफीक साहब, मैं खुद एक किसान हूं। मैंने जो अब्दुल्ला भाई ने बात की, और मैं आपके पॉइंट को इंडोज करता हूं। मैं समझता हूं कि ये जुल्म नहीं होना चाहिए था। ये दिसंबर से कि आगे गंदम की खरीदारी नहीं होनी चाहिए थी। निगरान सेटअप में कोई भी थे, वो हमारे दोस्त थे या कोई और थे या गैर थे, उनको गंदम बिल्कुल इंपोर्ट नहीं करनी चाहिए थी। और मैं समझता हूं ये बड़ा जुल्म हुआ है। अब क्योंकि हालात जो हैं, गंदम पड़ी हुई है और अब मिडिल मैन जो है वो पैसे कमा रहा है, मैं समझता हूँ उस पर इंक्वायरी होनी चाहिए, जिम्मेदारों के खिलाफ एक्शन होना चाहिए, उनके पेट से पैसे निकालने चाहिए, और इन फ्यूचर मैं समझता हूँ कि इन लोगों को इबरत का निशाना बनाना चाहिए। और मैं ये भी अर्ज करना चाहता हूँ कि जब पीटीआई की गवर्नमेंट थी तो 8 से 9 लाख मेट्रिक टन पास्को खरीदता था, लेकिन आप इसी वजह से जो मियां नवाज साहब ने मीटिंग की थी, शहबाज साहब को बुलाया था, सीएम साहब को बुलाया था, तो फिर 1.2 और 1.8 तक ये फैसला हुआ था, वो गंदम पास्को खरीद रहा है। लेकिन मैं समझता हूं कि महकमों के लोग इतने ईमानदार अगर होते तो फिर कहीं हम आगे मुल्क तरक्की क्यों ना करता। हर जगह पर मैं समझता हूं जो छोटा छोटा चोर है उसका भी हिसाब होना चाहिए। और ये तोशा खाना अरबों रुपए के जो डाकू बैठे हुए हैं, जो खैबर पख्तूनख्वा में बैठकर डाका भी मारते हैं, गरीबों के पैसे भी लेते हैं। राणा साहब थोड़ा पॉइंट आ गया सर। और मैं समझता हूं रिंग रोड का 500 रुपये खाते हैं और ललकारते भी। ठीक हो गया, ठीक हो गया सर। अदारों कहता हूं गलीज जबान भी इस्तेमाल करते हैं। राणा साहब पॉइंट आ गया सर। राणा साहब पॉइंट आ गया सर। पैरामीटर विद इन पैरामीटर आइन के मुताबिक सब कुछ चलना चाहिए। और बिल्कुल ठीक, बहुत अच्छी बात है राणा साहब, बहुत अच्छी बात है। आपका पॉइंट आ गया सर। तो ये भी बैठकर हल होना चाहिए था। ये मीडिया की सर आपका पॉइंट आ गया, आपका पॉइंट आ गया सर। राणा साहब आपका पॉइंट आ गया सर, आपका पॉइंट आ गया सर। लालचंद मल्ली साहब, सर गंदम स्कैंडल रिपोर्ट बाहर नहीं आई, बाहर आने की उम्मीद है, और साथ इस पर भी कमेंट कर दीजिए कि वाकई ही तहरीक इंसाफ में इख्तलाफात शिद्दत इख्तियार कर गया और शिबली फराज साहब जो है वो जाके बानी तहरीक इंसाफ को शिकायतें वकायतें करके आए कि जी मुझे सब मुर्द इल्ज़ाम ठहरा रहे हैं इस सूरत हाल का। लालचंद मल्ली साहब सर।
سر یہ گندم کی جہاں تک بات ہے تو یہ ملک کے ساتھ بہت بڑا ظلم ہوا ہے. یہ عبداللہ صاحب نے جو ہے بڑا تفصیل سنائی ہے کہ کس طرح واردات ڈالی گئی ہے. یہ ملک میں پہلی دفعہ نہیں ہوا ہے, یہ بار بار ہوتا ہے. یہی وجہ ہے کہ یہ حکومت کبھی ہو, کیونکہ یہ صرف نگران نہیں ہے. نگران کون تھے؟ نگران کو لانے والا کون تھا؟ یہی تھے نا, شہباز شریف تھے جو اس وزیر اعظم کو لے کے آئے تھے. یہی تھے جو پروونسز میں لے کر آئے تھے, یہ باہر سے نہیں آئے تھے. یہ کبھی نہیں چاہیں گے کہ اس کی کوئی انکوائری ہو, کیونکہ ہمیشہ انہوں نے اس ملک کو لوٹا ہے اور اس وقت بھی ان کا یہی پلان ہے. جہاں تک آپ نے فضلی فراز صاحب کی بات کی, دیکھیں پاکستان تحریک انصاف میں یہ خبریں جو ہے آتی رہتی ہیں, یا جو الزامات جو لگا رہے ہیں میرے بھائی صاحب, کبھی کوشا خانہ کا, کبھی عدت ہے جو ایک پرسنل خاتون کی ایک حرمت کا کیس ہوتا ہے وہ, یا ذاتی نوعیت کے ٹیرین وائٹ کا کیس, اس طرح کے ذاتی نوعیت کے کیس لے کے انہوں نے نہ صرف عمران خان کی کردار کشی کی, عمران خان پر قاتلانہ حملے بھی کروائے. لیکن آپ نے دیکھا 8 فروری کو نواز شریف جو تھا ان کا سپریم لیڈر, وہ الیکشن ہار گیا. ان کو منہ کی کھانی پڑی اور پاکستان کی عوام نے ان کو کہہ دیا, سنا دیا کہ دیکھیں آپ جو یہ حرکتیں کر رہے ہیں یہ پاکستان کی عوام کو قابل قبول نہیں ہے. تو لہذا یہ انشاءاللہ یہ پاکستان کی عوام ان کو, چوروں کو, لٹیروں کو بالکل برداشت نہیں کرے گی. اور پاکستان کی عوام اور پاکستان کا کسان جن کے منہ سے انہوں نے روٹی چھینی ہے, اور زبردست بات دیکھیں ان کی استادیت بےایمانیاں دیکھیں. یہ سارے جو بنے ہوئے سارے قومی اسمبلی میں تقاریر کر رہے ہیں کہ ان کے خلاف ایکشن ہونا چاہیے جس نے ویٹ یا گندم کی جو چوری کی ہے یا جس نے امپورٹ کی ہے, لیکن ایکشن ہوتے نظر نہیں آتا کیونکہ یہ ان کے بس کی بات نہیں ہے. ایڈلس بھی شامل ہے اور یہ بھی شامل ہے. جی سر, جی ٹھیک. یہ رانا صاحب 30 سیکنڈ. کاشف آج پرائم منسٹر موجود تھے تو میاں نواز صاحب نے ان کو ڈائریکشن جاری کی جو کرگستان میں ہمارے رانا صاحب کو تو خود کو پرائز نہیں ملی گندم کی. رانا صاحب کو خود زمیندار ہے بڑے. منسٹر امیر صاحب کو ڈائریکشن بھی جاری کی ہے کہ وہ وہاں جائیں, اور جو وہاں پر سفیر ہے ان کو بھی ڈائریکشن جاری کیا ہے کہ پاکستانی طلباء کے ساتھ جو ظلم ہو رہا ہے نہیں ہونا چاہیے, وہ ہمارے بچے ہیں. اور انشاءاللہ کیونکہ یہ بڑا ہارڈ ایشو کا معاملہ تھا, طلباء کے ساتھ کو میں یقین بھی دلاتا ہوں کہ پرائم صاحب نے ڈائریکشن جاری کر دی ہے اور وہ ہمارے بیٹے ہیں, ہم ان کے ساتھ. جی بالکل ٹھیک سر. بہت بہت شکریہ رانا ارشد صاحب آپ کا, عبداللہ حمید گل صاحب آپ کا, تیمور تالپور صاحب آپ کا, اور لال چند ملی صاحب آپ کا. ناظرین آپ نے ہمارے پینلسٹ کی گفتگو سنی. سوال یہ ہے کہ کسی کو آج اعتراض ہے, کسی کو کل اعتراض تھا, کسی کو کل اعتراض ہوگا, اور یہ اعتراض ایک ہی صورت میں ختم ہوگا جب احتساب سب کا ہوگا. کل پھر ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.